جہنم
کے آخری گڑے میں پہنچا ہے یہ اس کی آواز اس جہنم کی اتنی گہرائی ہے. آج میں گناہ کرتا ہوں, گناہ کرنے کے بعد بھی مجھے اللہ کا خوف نہیں آتا, گناہ کرنے کے بعد بھی میں اللہ کی زمین پر اسی طرح دندناتا پھرتا ہوں. پتہ نہیں میں نے کون سا فرعون کا لباس پہن لیا ہے کہ گناہ کرنے کے بعد بھی مجھے اللہ سے خوف نہیں آتا. شاید میں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ میں نے مرنا کوئی نہیں, شاید میں نے یہ سمجھ لیا ہے مجھے موت آنی کوئی نہیں, شاید میں نے یہ سمجھ لیا ہے یہ جو جنازے میں اپنے کندھے پہ اٹھا کر کے لے کر کے جا رہا ہوں یہ تو ان لوگوں کے جنازے ہیں, میں نے کوئی نہیں مرنا. آج نوجوان کو جب کہا جاتا ہے نا بیٹا آجا مسجد کے اندر آجا اللہ کو منا لے اللہ کو راضی کر لے, وہ آگے سے معصومانہ جواب دیتا ہے فاروقی صاحب آپ ابھی ہم سے ہمیں ڈرا رہے ہیں, ابھی تو ہماری نوجوانی کا وقت ہے, ابھی تو انجوائے کرنے کا وقت ہے, ابھی تو جب بوڑھے ہوں گے ہم تب آ جائیں گے مسجد کے اندر, جب ہم بوڑھے ہوں گے تب ہم توبہ کر لیں گے, ابھی موقع ہے ابھی زندگی کو انجوائے کر لیتے ہیں. ایک بار غور سے سنیے رب کعبہ کی قسم, آج ہم گناہ اس وجہ سے کرتے ہیں ابھی گناہ کر لیتا ہوں بعد میں جا کر کے توبہ کر لوں گا. اگر کائنات کے مالک نے گناہ کرتے ہوئے ہی روح کو قبض کر لیا, گناہ کرتے ہوئے اسی موقع پر اگر تمہاری موت آ گئی توبہ کرنے کی اللہ نے مہلت نہ دی تو اللہ کو کیا ہوا. اتنی بڑی سوچ اتنی بڑی غفلت کل نفس ذائقۃ قتل موت کائنات کا سب سے بڑا سچ ہے. ہر انسان نے مر جانا, جو اس دنیا میں آیا ہے اس نے واپس جانا ہے. میرے بھائیو ہم یہاں کے لوگ نہیں ہیں, ہم اس سیارے کے لوگ نہیں ہیں, ہم کہیں اور سے آئے ہیں, ہم جنت سے آئے ہیں. یہاں کائنات کے مالک نے ہمیں امتحان کے لیے بھیجا ہے, امتحان کے بعد رزلٹ آئے گا, امتحان کے بعد فیصلہ ہوگا. پھر ہماری دو جگہ ہیں, دو جگہ یا تو جہنم یا پھر جنت, یا جہنم یا جنت. میرے شیخ تشریف فرما ہے جہنم کا دروازہ بھی بند کر دیا جائے گا, جنت کا دروازہ بھی بند کر دیا جائے گا. اب جہنمی جہنم کے اندر ابدی زندگی گزاریں گے اور جنتی جنت کے اندر ابدی زندگی گزاریں گے. موت کو بھی کائنات کا مالک موت دے دے گا. زندگی ہے اس زندگی کے لیے ہمیں تیاری کرنی ہے. یہ جو رمضان کا مہینہ اللہ نے عطا کیا ہے میں کہا کرتا ہوں یہ گناہگاروں کا مہینہ ہے. سبحان اللہ, یہ گناہگاروں کے لیے اللہ نے طے کی دیا ہے, یہ گناہگاروں کے لیے اللہ نے گفٹ دیا ہے. وہ میرے گناہگار بندے 11 مہینے ہو گئے ہیں لگاتار میری نافرمانی کر رہے ہیں. سنو اللہ کتنے پیار سے کہتے ہیں لگاتار میری نافرمانی کر رہے ہیں. من صام رمضان ایمانا احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. آجا رمضان کا مہینہ میں نے تجھے دے دیا ہے, اس مہینے کے روزے رکھ لے میں تیری زندگی کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر رہا ہوں. آئے تو صحیح, مجھے بڑی خوشی ہوئی, مسجد اچانک بھری ہوئی اور ایک بندہ بھی اٹھ کر کے نہیں گیا. اتنی غور سے آپ کے نبی کی حدیث کو سن رہے, میری تھکاوٹ اتر گئی, دل بار بار ہو گیا. آپ لوگوں کے لیے میرے نبی نے دعا فرمائی, آپ فرماتے ہیں جو میری حدیث کو غور کے ساتھ سنتا ہے, جو میری بات کو غور کے ساتھ سنتا ہے اس کے لیے میرے نبی نے دعا فرمائی ہے. جو میری بات کو یاد کرتا ہے اور غور سے سنتا ہے آگے پہنچاتا ہے. میرے نبی فرماتے ہیں جو میری بات کو غور کے ساتھ سنے اللہ اس کے چہرے کو نور سے منور فرماتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو یہ حدیث سیکھنے کے لیے قرآن سیکھنے کے لیے تعلیم سیکھنے کے لیے بیٹھ جاتے, آپ کاروباری لوگ آپ کا قیمتی وقت آپ نے جانا کہیں کتنے مسائل, لیکن دین سیکھنے کے لیے بیٹھتے ہیں آپ کو ملا کیا ہے. میرے نبی فرماتے ہیں جو دین سیکھنے کے لیے بیٹھ جاتا ہے کائنات کا مالک اس انسان کو ایک مکمل حج کا ثواب عطا فرما دیتے ہیں. 4 لاکھ روپے لگا کے جاؤ پتا کوئی بھی قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا. میرے نبی کیا فرمائے قبول کی بات نہیں, آپ فرماتے ہیں اللہ ثواب قبول پہلے ہوتا ہے ثواب بعد میں ملتا ہے. اللہ ثواب عطا فرما دے گا. میں اس جہنم کا تذکرہ کر رہا تھا, رب کعبہ کی قسم ہے اس جہنم کی گہرائی اتنی ہے اگر
एक पत्थर को एक किसी चीज को आप नीचे से ऊपर फेंकते हैं ना, नीचे से छत की तरफ फेंकते हैं तो वो वक्त लेता है, वो क्या लेता है, वक्त लेता है। लेकिन अगर आप ऊपर से नीचे फेंकते हैं ना तो वो चंद सेकेंड के अंदर उस जमीन पे आकर के गिर जाता है। इस पत्थर ने नीचे आते हुए 70,000 साल लिए हैं, उसकी क्या स्पीड होगी, किस सेकेंड के अंदर उसने किलोमीटर को तय किया होगा, कितनी उसकी स्पीड होगी, इतनी स्पीड के बाद भी उसने 70,000 साल लिए हैं। जहन्नुम की गहराई नापी है, नबी अलैहिस्सलाम ने जहन्नुम की गहराई बताई है, और इस जहन्नुम से कायनात के मालिक ने वादा किया है। कायनात का मालिक कहता है ला अन्ना जहन्नम मिनल जिन्नत वन नास अजमाईन, और जहन्नुम मेरा तुझसे वादा हो गया, मैं तुझे भर डालूंगा इन इंसानों के साथ, जिन्नात के साथ, मैं तेरी इतनी बड़ी गहराई भर मेरे नबी ने इस जहन्नुम की आग की गति के बताई। मेरे नबी फरमाते हैं ना हुक्म आग ही जिस आग में सबाई ना जिस आग में नारी जहन्नम। मेरे नबी फरमाते हैं ये जो दुनिया की आग है, कायनात के मालिक ने इस आग को एक मर्तबा गर्म किया। सुनो, कायनात के प्यारे पैगंबर अलैहि सलाम फरमाते हैं इस दुनिया की आग को अल्लाह ने एक मर्तबा गर्म किया है। सुम्मा ज़ुरिबत बिल बाहि मर्रतैन, एक मर्तबा गर्म करने के बाद कायनात के मालिक ने दो मर्तबा समंदर के अंदर इसको ठंडा किया है। अगर कायनात का मालिक इसको ठंडा ना करता तो इस तमाम में ये आ ही नहीं सकती थी। तो इसके ऊपर अपनी हंडिया रखते, तुम्हारी हंडिया पिघल करके रह जाती, तुम इसको इस तमाम में नहीं ला सकते थे। ये दुनिया की आग है, इसको एक मर्तबा गर्म किया गया है, दो मर्तबा ठंडा किया गया है, इसके बावजूद भी इतनी इसकी शिद्दत है। अगर आपको एक माचिस की तीली हाथ में लग जाए, आप जलने लगते हैं, आपकी आंखों में आंसू आने लगते हैं। ये दुनिया की आग है जिसको एक मर्तबा गर्म करने के बाद दो मर्तबा ठंडा किया गया है। लेकिन जो जहन्नुम की आग को अल्लाह ने बनाया है, अल्लाह ने उसको ठंडा नहीं किया और एक मर्तबा गर्म नहीं किया, 70 मर्तबा गर्म किया। निकाल करके चंद लम्हात के लिए दुनिया की आग में डाल दिया जाए ना, तो नाम फीहा, वो जहन्नुम से निकल करके जब दुनिया की आग में आएंगे इतना सुकून महसूस करेंगे, आते ही मीठी नींद सो जाए। आपको नींद कैसी आती है, कभी गर्मी में नींद आई आपको, लाइट चले जाए आपको कभी नींद आती है, आपके हिस्से में नींद आती है। उसकी इतनी शिद्दत होगी कि दुनिया की आग उसके बराबर में ऐसे जैसी ऐसी है। अल्लाह अकबर, इस जहन्नुम से कायनात के मालिक ने वादा किया है। और सुनो अगली बात, सहाबी के रसूल पैगंबर, अगर कायनात के मालिक ने अदाब देना था तो ये दुनिया की आग ही काफी थी, हमसे तो दुनिया की आग बर्दाश्त नहीं होती है, जल करके राख बन करके रह जाता है इंसान। ये जहन्नुम की आग इतनी, मेरे बनाते हैं और नहीं मेरे यार, उस जहन्नुम की आग को दुनिया की आग के साथ मुशावत न दीजिए, और जहन्नुम की आग तो इतनी सख्त आग है। मेरे नबी फरमाते हैं अगर कायनात के मालिक ने लव अन्ना कदरा सो को भी अगरातिन, कायनात के मालिक ने अगर इस सारी कायनात को बर्बाद करना हो, उसे बहुत बड़े धमाके की जरूरत न पड़े, अगर कायनात का मालिक जहन्नुम के किनारे से सुई के नक्के के बराबर सुराख कर दे दुनिया की तरफ, भी सारी की सारी बर्बाद हो कर गया। इतनी शिद्दत है उसकी, अल्लाह की इबादत है और अल्लाह वादा खिलाफी नहीं करता, अल्लाह वादा करता। कायनात के मालिक ने अपने बंदे को समझाया है, ओ मेरे ईमान वाले बंदे, अपनी बीवी से प्यार करता है, अपने नन्हे जिगर बच्चों से प्यार करता है, उनको जहन्नुम की आग से बचा ले, अपने आप को भी बचा ले और अपनी बीवी बच्चों को आलो अयाल को भी जहन्नुम की आग से बचा ले। अल्लाह की कसम मेरे नबी ने इस जहन्नुम की
کا فکر کو بیان کی گئے۔ میرے نبی فرماتے ہیں کل قیامت کا دن ہوگا، حشر کا میدان ہوگا، کائنات کا مالک آرڈر کرے گا، کائنات کا مالک حکم کرے گا، اس جہنم کو حشر کے میدان میں لایا جائے گا۔ میرے نبی نے اس کی کافیت بیان کی ہے۔ میرے نبی فرماتے ہیں جب اس جہنم کو لایا جائے گا، اس انداز کے ساتھ لایا جائے گا۔ میرے نبی فرماتے ہیں اس کو 70,000 مرتبہ پہنائے ہوئے ہوں گی، 70,000 زنجیریں اس کو پہنائی ہوئی ہوں گی، اور ایک ایک زنجیر کے اوپر 70,000 فرشتہ اس زنجیر کو پکڑ کر کے اس کو قابو میں کر رہا ہوگا۔ کیا مطلب ہے 70,000 فرشتے کا؟ نہیں آپ کو سمجھ آیا، میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر جب عذاب آیا، ایک فرشتے نے اس کی ساری بستی کو اٹھا کر کے، ایک فرشتے نے ساری بستی کو اٹھایا اور اتنا اوپر تک لے کر کے چلا گیا کہ لوط علیہ السلام کی اس بستی کے کتوں کی بھونکنے کی آواز فرشتوں نے سن لی۔ اتنی اوپر تک ایک فرشتے کے اندر اتنی طاقت۔ میرے نبی فرماتے ہیں فرشتے کا قد اتنا ہے کہ اس کے پاؤں 7 زمینوں کے نیچے ہیں اور اس کی گردن اللہ کے عرش کے نیچے ہے۔ اتنے قد و قامت والی اللہ کی سب سے بڑی مخلوق ہے، لیکن یہ جہنم کی کتنی بڑی گہرائی، کتنی بڑی لمبائی ہے اور کتنی اس کی طاقت ہے، کتنی اس کی دہشت ہے۔ میرے نبی فرماتے ہیں 70,000 لگامیں ہوں گی، ایک ایک لگام کے اوپر 70,000 فرشتہ اس لگام کو پکڑ کر کے اس جہنم کو اپنے کنٹرول میں کر رہا ہوگا، لیکن یہ قابو میں نہیں آئے گا۔ اللہ کی قسم یہ رمضان کا مہینہ اللہ نے اس کو عطا کیا ہے۔ میری آج کی گفتگو کمپلیٹ ہو گئی، لمبی بات پھر کبھی ہوگی۔ میں تو صرف آپ نے لوگوں کی زیارت کے لیے آیا، آگے میں نے پروگرام پر پہنچنا ہے۔ یہ رمضان کا مہینہ اللہ نے اس کو عطا کیا ہے، آپ مجھ سے آنسو بہا لو، اللہ سے توبہ کر لو، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو۔ مجھے بتاؤ تو صحیح نا، کتنی صدیاں گزر چکی ہیں، آپ کی آن سے اللہ کے خوف سے آنسو بہا ہے؟ دل سخت ہو چکا ہے، دل جو ہے وہ پتھر بن چکا ہے۔ حدیث سنیے میرے نبی کی، 4 احادیث ملا کر کے پڑھتا ہوں۔ پھر نبی فرماتے ہیں جو اللہ کے خوف سے آنسو بہاتا ہے، اس کے آنسو کا قطرہ اور رخساروں تلک آ جاتا ہے، اللہ اس کی زندگی کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ دوسری روایت میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں، اگر آنسو کا قطرہ رخساروں تلک نہ آئے، آپ کے اندر ہی قطرہ بن جائے، اللہ پھر بھی معاف کر دیتا ہے۔ اور اگر پورا قطرہ نہ بنے، مکی کے سر کے برابر اللہ کے خوف سے پانی نکل آئے، اللہ پھر بھی معاف کر دیتا ہے۔ اور کئی لوگ بڑے سخت دل ہوتے ہیں جن کو رونا نہیں آتا، میرے نبی فرماتے ہیں وہ اللہ کے خوف سے رونے والی شکل بنا لے، اللہ اس شکل کو دیکھ کر بھی معاف کر دیتا ہے۔ ہمیں تو وہ شکل بنانی بھی نہیں آتی ہے، ہمیں تو وہ صورت بنانی بھی نہیں آتی ہے۔ میں تو پتا نہیں کس رنگینی میں کبھی دے ہیں آپ، رات کی تاریکی میں قبرستان کا جائزہ لے کر کبھی آپ نے جاتے ہیں، آپ کو ڈر لگتا ہے، آپ راستہ دوسرا لیتے ہیں، آپ کے بچوں کو بھی ڈر لگتا ہے، آپ قبرستان کا راستہ نہیں لیتے ہیں۔ حضرت شیخ ہمارے لاہور کی شیخ مجھے بتانے لگے، کہا جب سچر میں نائٹ ہوتی ہے نا، چھٹی ہوتی ہے، آپ لوگ کو اپنے بچوں کو پکنک پہ لے کے جاتے ہیں نا، دنیا کی رنگینی دکھانے کے لیے لے کے جاتے ہیں، آپ نے تو پتہ نہیں سمجھ لیا ہے کہ ہمیں رہنے بھی ہمیشہ یہاں پر ہے۔ میں حیران رہ گیا، میرے شاعر فرماتے ہیں جب مجھے چھٹی ہوتی ہے نا، میں اپنی بیوی اور بچوں کو ساتھ لے کر کے جاتا ہوں اور قبرستان میں جاتا ہوں، اور جا کر کے میں ان کو بتاتا ہوں، بیٹا جس گھر سے ہم آئے ہیں نا، وہ ہمارا حقیقی گھر نہیں ہے، یہ ہمارا گھر ہے، اس گھر کے لیے تیاری کرو۔ یہ مانا ہے یا جو الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا، اپنے بچوں کو بتاؤ، اپنے بچوں کے دل کے اندر اللہ کا خوف پیدا کرو۔ اگر آج وہ ہوا گیا ہے، ایمان اتنا کمزور ہو چکا ہے، گناہ کرنے کے بعد بھی میرے دل میں اللہ کا خوف نہیں آتا، گناہ کرنے کے بعد میں توبہ نہیں کرتا ہوں، گناہ کرنے کے بعد میں اللہ سے اتنی بڑی بغاوت، اللہ کی زمین کے اوپر چلتے ہوئے اس کی نافرمانی کا
گناہ کرنے کے بعد تمہارے دلوں کے اندر اللہ کا خوف نہ آئے, پھر سمجھ لو امام ختم ہو گیا. دلوں کا جا کر کے ٹیسٹ کرواؤ. کہا کرتا ہوں اللہ کی قسم, بندہ گناہ کرتا ہے اس کے دل میں ایک نقطہ ہے, ہمارے دلوں پر نقطے نہیں لگے ہوئے. کوئی مشینری ایسی ہو جو ہمارے دلوں پر آ کر ٹیسٹ لے, ہمارا تو دل سارا کا سارا سیاہ ہو چکے. میں نماز میں کھڑا ہوتا ہوں تو مجھے سکون نہیں ملتا, میں نماز میں کھڑا ہوتا ہوں مجھے پتہ ہی نہیں ہے میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں, میں نماز میں بھی کھڑا ہوں تو پتہ ہی کوئی نہیں ہے. آئی آزادی رانی قدر دو باتیں میں نے آپ کے سامنے کرنی ہے. ایک بات میں کر چکا ہوں, اللہ کا خوف آپ کے دل میں ہونا چاہیے, اور دوسری بات اللہ کی رحمت کی امید ہونی چاہیے. اللہ بڑا رحیموں کا ہی ہے, لیکن اللہ انصاف کرنے والا ہے, یہ بات کبھی نہیں سوچیے گا. اللہ بڑا رحیم ہوتا ہے, میں جو کچھ مرضی کرتا چلا جاؤں. آج کا نوجوان کہتا ہے نا فاروقی صاحب آپ نے تو ہمیں ایسی کرا رہا ہوتا ہے. اللہ بڑا رحیم ہوتا ہے, نہیں میرے بھائی, اللہ انصاف کرنے والا ہے. ایک وہ عورت جو ساری رات گنگن پہن کر کے کوٹھے پر ناچتی ہے, دوسری عورت مصلی بچھا کر کے اللہ کو مناتی ہے کہ اللہ دونوں کو برابر کر دے گا. ایک وہ تاجر جو سود سے پاک حلال روزی کماتا ہے, دوسرا جو حرام کما رہا ہے کیا اللہ دونوں کو برابر کر ڈالے گا. ایک جو سچ بولتا ہے ایک جھوٹ بولتا ہے کیا اللہ دونوں کو برابر کر ڈالے گا. نہیں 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 نہیں, وہ انصاف کرنے والی ذات ہے, اس نے تو سرا سرا الگ کر دینا ہے. انسان کے سامنے جب اس کا نام یا اعمال آئے گا وہ حیران ہو کر کے رہ جائے گا, یہ کیسی کتاب ہے, یہ کیسا زبردست نظام ہے, یہ کیسا ریکارڈ سسٹم ہے. میں نے وہ گناہ جو سب سے چھپ کر کے کیا, تب میں نے بند ہو کر کے کیا, میں نے لڑکیوں کو بند کر کے کیا, میں نے اپنے ماں باپ سے چھپ کر کے کیا, اور میں نے وہاں پر ایک جملہ بولا تھا جہاں پر مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, اس وقت جو میں نے گناہ کیا تھا اس کتاب میں تو وہ بھی دیکھ لیا ہے. سب سے بڑی بات, مجھے پتہ ہی نہیں ہے میرا مالک کون ہے. اللہ ہر وقت اپنے بندے کو علم کے ساتھ دیکھ رہا ہے. رات گرام کے اندر اللہ کی رحمت کی امید سنیے, دوسری بات بات ختم ہوتی ہے. میرے پیارے بھائیو, یہ تو رمضان ہے, یہ اللہ کی رحمت ہی تو ہے. کائنات کا مالک کہتا ہے آجا میرے بندے روزے رکھ لے, میں تیرے سارے گناہ معاف کر دوں گا. میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام یوں تشریف فرما ہے, صحابہ بھی آپ کے سامنے موجود ہے. ایک ماں اس کا بچہ گم ہو گیا, ماں دیوانہ وار پاگلوں کی طرح اپنے بچے کو تلاش کر رہی ہے, بچہ آ کے مل جاتا ہے. اور میرے نبی سے بڑھ کر کے دنیا میں خطیب کوئی نہیں آیا, جیسے میرے نبی امام اعظم ہیں ویسے میرے نبی خطیب اعظم بھی ہیں. میرے نبی کو سمجھانے پر میں قربان جاؤں, میرے نبی موقع کے مطابق گفتگو کیا کرتے تھے. میرے نبی نے دیکھا, میرے نبی صحابہ سے مخاطب ہوئے اور صحابہ بتاؤ وہ صحیح, یہ جو ماں ابھی اپنے بچے کو پاگلوں کی طرح دیوانوں کی طرح تلاش کر رہی تھی, کیا یہ سامنے جو آگ جل رہی ہے کیا یہ اپنے بچے کو اس آگ کے اندر پھینک سکتی ہے. صحابہ اس کرتے ہیں نہیں اللہ کے پیغمبر, یہ تو ابھی اتنی پاگلوں کی طرح اپنے بچے کو تلاش کر رہی تھی, یہ تو اپنے بچے کے پاؤں کو دھوپ کے اندر رکھنا بھی برداشت نہ کرے. ماں کا تو دن بھی بڑا پیارا ہوتا ہے, ماں بک جاتی ہے اپنے بچے کے لیے, ماں قربان ہو جاتی ہے اپنے بچے کے لیے, اس کے لگتے جگر پر چوٹ لگتی ہے, لے کر کے ہاسپٹل پہنچتی ہے اور ہاسپٹل ڈاکٹر صاحب سے کہتی ہے ڈاکٹر صاحب کتنا پیسہ لگتا ہے, میں لینے کے لیے تیار ہوں, میرے بچے کو بچا لیجیے, میرے لگتے جگر کو بچا لیجیے. وہ آگے سے جواب دیتا ہے, ڈاکٹر کہتا ہے اما جان بات ختم ہو چکی ہے, اب آپ کے بیٹے کی آخری سانس ہے. پھر وہ رب سے تالی ملاتی ہے, اے اللہ میرے بیٹے کی جگہ پر مجھے بلا لے, میرے بیٹے کو زندگی دے دے, میرے بیٹے کو حیات دے دے. اتنا پیار کرتی ہے میں اپنے بچے سے, اتنا پیار کرتی ہے. میرے نبی فرماتے ہیں کیا یہ ماں اپنے بچے کو وہ سامنے جو آگ جل رہی ہے اس کے اندر پھینک سکتی ہے. صحابہ کہتے ہیں نہیں نہیں اللہ کے پیغمبر, یہ تو ابھی پاگلوں کی طرح اپنے بچے کو تلاش کر رہی تھی, یہ اپنے بچے کو آگ کے اندر نہیں پھینک سکتی ہے. پھر میرے نبی نے مسئلہ سمجھایا, میرے نبی فرماتے ہیں میرے یارو یہ تو ایک ماں ہے جو اپنے بچے سے اتنا پیار کرتی ہے, اپنے بچے کو آگ کے اندر نہیں پھینک سکتی ہے, میرا مالک تو اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے.
اس سے چاہے گا میں اپنے بندے کو جہنم کی آگ میں پھینکوں. اس نے تو رمضان بنایا ہے, اس نے تو لیلۃ القدر کی رات بنائی ہے, اس نے تہجد کی نماز بنائی ہے. میرے بندے آ جا, ایک لیلۃ القدر پا لے میں ہزاروں لاکھوں کا ثواب دے دوں گا. آ جا, ایک روزے رکھ لے رمضان کے سارے معاف کر دوں گا. اور آپ سنو, آپ کی دو حدیث سنا کر کے بات ختم کرتا ہوں. آپ جانتے ہیں ابلیس, ابلیس شیطان کو, ابلیس شیطان نے نا اللہ سے دعا کی سی مسلم کی روایت, اللہ مجھے قیامت تک کی یہ مہلت دے, مہلت دے دے میرا, میرے رب نے دعا قبول کر لی. میرے رب نے کیا کیا دعا, میرا مالک اتنی دعائیں قبول کرنے والا ہے, اگر شیطان بھی اس کے سامنے انتظار کرتا ہے میرا مالک شیطان کی دعا کو بھی قبول کر لیتا ہے. ابھی وقت ملا نا میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ اللہ کو مناتے کیسے, اللہ کے سامنے روتے کیسے, اللہ کے سامنے دعا. 20 سال ہو گئے ہمیں دعائیں کرتے ہوئے, دعائیں قبول نہیں ہو رہی. ایسا نہیں ہو سکتا, بندہ اللہ کے سامنے دعا کرے پھر ہماری دعا قبول نہ کرے. بات یہ ہے ہمیں مانگنا نہیں آتا, بات یہ ہے ہمیں مانگنا نہیں آتا, ہمیں طریقہ نہیں آتا, اللہ کے سامنے رونے کا طریقہ نہیں آتا. انشاءاللہ زندگی رہی تب تمہیں واپس نہ ہو جاؤ, لیکن اگر زندگی رہی تو ملاقات ہوئی تو مجھے یاد کروائیے. میں آپ کو بتاؤں اللہ کو مناتے کیسے, اللہ کے سامنے گری ازاری کیسے کرتے. ابلیس شیطان کو اللہ نے چھوٹ دے دی, جا ابلیس قیامت تلک کے لیے تجھے مہلت دیتا ہوں. اب یہ آیا اپنے اندر اور بول کر کے کہتا ہے وہ عزتی کا, یا رب اے اللہ مجھے اب تیری عزت کی قسم ہے میں تیرے بندوں کو گمراہ کرتا رہوں گا, ان تیرے بندوں کو دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے ان کو گمراہ کرتا رہوں گا, ان کے خون میں گردش کروں گا اور ان کو گناہ کی طرف راغب کرتا رہوں گا. میرے مالک نے ابلیس کا جواب دیا, سنو سنو کائنات کے لوگوں, کراچی والوں سنو, اللہ تم سے پیار کتنا کرتا ہے, سنو اللہ تم سے محبت کتنی کرتا ہے. پانی جا کر کے کسی کو بتانا, فاروقی صاحب آئے تھے لاہور سے, ہمیں ایک ہی بتا کر ایک ہی بات بتا کر کے گئے ہیں کہ اللہ ہم سے پیار کتنا کرتا ہے. آج مجھے پتا چلا ہے کہ میرا مالک اس سے محبت کتنی کرتا ہے, میں نے اس کا درد ہی چھوڑ دیا, میں اس کے پاس جاتا بھی نہیں ہوں وہ پھر بھی مجھے رزق دیتا ہے, میں اس کی نافرمانی بھی کرتا ہوں پھر بھی وہ مجھے رزق دیتا ہے, اس میں میرے گناہوں پر بھی پردے ڈالے ہوئے ہیں. رب کعبہ کی قسم ہے یارو, ہم جتنے گندے لوگ ہیں, ہم جتنے گناہگار ہیں, ہم جتنے خطاکار ہیں, اگر یہ گناہ ہماری پیشانی پر لکھ دیے جائیں گھر والے ہمیں اپنے گھر پر نہ رکھے, اپنے گھر سے نکال دے, جا چلا جا, تو اللہ کا اتنا نافرمان بنتا ہے. لیکن میرا مالک اپنی زمین سے ہمیں نکالتا نہیں ہے, میرے مالک نے ہمارے گناہوں پہ پردے ڈالے ہوئے, یہ جتنے بیٹھے ہیں مجھے نہیں پتا, سب کے سب پر اللہ نے پردے ڈالے ہوئے. اور میرے نبی فرماتے ہیں اگر میرا کوئی امتی کسی بھائی کے گناہ کو دیکھ کر کے, غلطی کو دیکھ کر کے اس پہ پردہ ڈال دے گا, کل قیامت والے دن کائنات کا مالک اس کے گناہوں پہ پردے ڈال دے گا. یہ کیسا انداز ہے میرے مالک کی محبت کا. ابلیس نے جب قسم اٹھا کر کے بات کی نا, میرے مالک نے جواب دیا, ابلیس نے بات کرتے ہوئے نا ایک قسم اٹھائی, میرے مالک نے جواب دیتے ہوئے دو قسمیں اٹھائے. سبحان اللہ, سنو آپ کے دو کام تھے جو اللہ سے کتنا پیار کرتا ہے. کائنات کا مالک کہتا ہے ابلیس سن میری بات, تو نے اپنی بات کر دی, اب سن میری بات, تو کہتا ہے نا میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا, وہ عزت کی بچا لی, ابلیس تجھے میری عزت کی قسم ہے, تجھے میرے جلال کی قسم ہے, تو میرے بندوں کو گمراہ کرتا رہے گا. کہ تیرے کہنے پر 20 سال تک گناہ کرتے رہیں گے, 40 سال تک گناہ کرتے رہیں گے, 60 سال تک گناہ کرتے رہیں گے, 90 سال تک گناہ کرتے رہیں گے, 90 سال کا یہ بوڑھا 90 سال تک میری نافرمانی کرنے کے بعد, 90 سال تک گناہ کرنے کے بعد آ جائے گا میرے دربار میں حاضر ہوگا, کب کپاتے ہاتھوں کے ساتھ, لرزتے ہوئے ہونٹوں کے ساتھ, شرمندگی کے ساتھ, آنکھوں میں آنسو لے کر کے کہے گا اللہ 90 سال تک تیری نافرمانی کی ہے, اے اللہ مجھے معاف کر دے, اے اللہ مجھے معاف کر دے, یا اللہ مجھے معاف کر دے, مجھے گناہوں سے معاف کر دے, اے اللہ میری خطائیں معاف کر دے. کائنات کا مالک کہتا ہے ابلیس مجھے میری عزت کی قسم ہے, مجھے میری عزت کی قسم ہے, مجھے میری عزت کی قسم ہے, مجھے میرے جلال کی قسم ہے, میں اپنے بندے کو صرف معاف نہیں کروں گا بلکہ اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو نیکیوں کے اندر تبدیل کر کے رکھتا ہوں. پیار کرتا ہے اپنے بندے سے,
سلوات کی آیت سناؤں یا ایو انسان با قرد رب بکر کریم کائنات کا پروردگار کہتے ہو انسانوں کس نے تمہیں اپنے کریم رب سے دور کر دیا ہے تمہیں کس نے بتایا ہے اپنے رب سے دور ہو جاؤ اب بس تمہیں یہ آیت جو میں نے سمجھی ہے نا وہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں ایک بچہ ماں باپ کا لاپرواہ ہو جاتا ہے ماں باپ اس کو گھر سے باہر نکال دیتے ہیں بچہ ناراض ہو کے گھر سے نکل گیا ماں باپ نے اخبار میں خبر دے دی ماں باپ کسی بچے سے پیار کرتے خبر دے دی ہمارا بیٹا ہے اس کلر کا لباس پہنا ہے اس کلر کی جوتی پہنی ہے ایسا دکھتا ہے اگر کسی کو نظر آئے تو ہمارے سے رابطہ کرے ہم اس کو انعام بھی دیں گے نیچے لکھا ہوتا ہے نوٹ لکھا ہوتا ہے نوٹ اگر وہ خود پڑھ رہا ہے نا وہ گھر واپس آ جائے اسے کچھ نہیں کہا جائے گا اگر وہ خود پڑھ رہا ہے وہ گھر واپس آ جائے اسے کچھ نہیں کہا جائے گا کائنات کا مالک بھی کہتا ہے میرے بندے 90 سال تک میری نافرمانی کرتا رہا ہے آدھا میرے در پہ واپس آ جائے مجھے کچھ نہیں کہا جائے گا مجھے معاف کر دیا جائے گا بلکہ میں تو تیری ساری زندگی کے گناہ بھی نیکیاں بنا دوں گا مجھے تو پیارا اتنا لگتا ہے مجھے تو اتنا پیارا لگتا ہے جب تو میرے سامنے آ کر کے روتا ہے اس سے معافی مانگتا ہے میں فرشتوں سے کہتا ہوں دیکھو تم کہتے تھے نا اس کو نہ بجانا یہ خود ریزی کرے گا دیکھو کیسے میرے خوف سے کب کب آ رہا ہے جیسے ترب رہا ہے میرے پیارے بھائیو آؤ رمضان کا مہینہ آپ کو ملا ہے رولو جتنا رونا چاہتے ہو اپنے دل کا بوجھ اتارو اپنے رب سے معافی مانگو اپنے رب کے سامنے التجائے کرو اور ایسی میرا بڑا خوبصورت جملہ کسی نے کہا کہ یہ صرف رمضان نہیں اپنی ساری زندگی رمضان کی طرح گزارو اگر تمہاری زندگی رمضان کی طرح بن جائے گی موت تمہاری عید کی طرح آ جائے گی اللہ راضی ہو جائے گا اللہ مسکرا دے گا اللہ خوش ہو جائے گا اللہ سارے گناہوں کو معاف کر دے گا کائنات کے مالک سے دعا ہے کائنات کے مالک ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے ہم سب کے انتظار اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے دعا کی بھی درخواست ہے اور یہ شخص تشریف دے کر کے آئے ہیں میں میرے ذاتی طور پر آپ سب بھی جانتے ہیں ہمارے شہر محترم ہیں محسن ہیں پورے کراچی میں درس کا کام بھی کر رہے ہیں سب آپ کوئی بھی خالی نہ جائے سب آپ شاید کی جامعہ کے ساتھ ضرور کام کرتے ہیں دعا کی درخواست ہے اتنے بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرمائے جتنے بھی میں سرخصت ہو گئے ہیں اللہ سب کے گناہوں کو معاف کر کے جنت میں آ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث یا
کچھ سے توبے ہیں تو اللہ سب کو معاف فرما کر کے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ تو ہماری تبدیل قبر کی دردوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے تو اللہ تو ہماری دردوں کو بھی جہنم سے آزاد فرما لے تو اللہ وہ جہنم کی آگ کو اتنی شدت والی آگ یا اللہ ہم تو دن میں کیا آپ کو برداشت نہیں کر سکتے ہیں یا اللہ اس اوپر نیکی بھی ہم نے نہیں کی ہے ایسا کوئی عمل بھی نہیں کیا کہ تیرے سامنے پیش کر سکے جنت مان سکے یا اللہ بس اپنی رحمت سے مار کر کے جنت کا دور عطا فرما دے یا اللہ خاتمہ بالخیر عطا فرما یا اللہ خاتمہ بالخیر عطا فرما یا اللہ خاتمہ بالخیر عطا فرما یا اللہ ایسا نہ ہو ہم کوئی گناہ کر رہے ہیں ہمارا کر کے موت کا فرشتہ ہمارے پیر دوار کے متبادل یا اللہ سر سجدے میں ہو اور تو اپنے پاس کو لا لے یا اللہ سر سجدے میں ہو تو اپنے پاس کو لا لے Thank you.